بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے دوسرے انبیاء علیہ السلام پر 6 چیزوں سے فضیلت عطا کی گئی ہے، مجھے بات مختصر مفہوم زیادہ عطا کیا گیا ہے، رب کے ذریعے میری مدد کی گئی ہے، مال غنیمت میرے لیے حلال کیا گیا ہے، میرے لیے تمام زمین سجدہ گاہ اور پاک قرار دی گئی ہے، مجھے تمام مخلوق کی طرف بھیجا گیا ہے اور مجھ پر نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا گیا ہے۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے دوسرے انبیاء علیہ السلام پر 6 چیزوں سے فضیلت عطا کی گئی ہے۔ نمبر 1، مجھے بات مختصر مفہوم زیادہ عطا کیا گیا ہے، رب کے ذریعے میری مدد کی گئی ہے، مال غنیمت میرے لیے حلال کیا گیا ہے، میرے لیے تمام زمین سجدہ گاہ اور پاک قرار دے دی گئی ہے، مجھے تمام مخلوق کی طرف بھیجا گیا ہے اور مجھ پر نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ مشکات شریف کی حدیث ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔